अज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क्या हाल है मेरे बच्चों, मदाहो और मेरे चाहने वालों। बेटा, ईद तो ख़त्म हो गई, ईद मुबारक तो अब ख़त्म हो गई। अब कबूतरबाजी का मौसम आ गया। मेरे से बहुत ज़्यादा लोगों ने पूछा हुआ है कि असू के लिए हमने कबूतरों के पर खींचने हैं, तो हम उन्हों को ताकत वाली चीज़ क्या डालें। बेटा, चाहे असू हो चाहे जेठ हो, डालनी वही चाहिए। अब आप रोज़ रोज़ मेरे से ना पूछा करें, क्योंकि मैं भूल जाता हूँ बेटा। तो मैं नहीं चाहता कि एक इंटरव्यू में मैं कुछ और बात बताऊं, दूसरे इंटरव्यू में मैं आपको कोई और बात बता दूं, तो फिर आप कहेंगे ख्वाजा साहब आप बुढ़ापे में झूठ बोलना शुरू हो गए हैं। तो बेटा, मुझको इसकी माफ़ी दें। जो मैं एक दफ़ा एक चीज़ बताता हूँ ना, वो आप नोट कर लिया करें, या जब भी आप को ज़रूरत उसकी हो, उसको आप इंटरव्यू को देख लें। उसमें ये है बेटा, 1 किलो बादाम लें। आपने बादामों को पानी में भिगोना नहीं है, आपने बादामों को छिलके समेत ही 1 किलो गिरी बादाम, आधा किलो चारों मगज और आधी छटैंक काली मिर्च, ये तीनों चीज़ें लेके आप इसको ग्राइंड कर लें। ग्राइंड करके इसका पाउडर बना लें। आप जिस तरह जितने ज़्यादा कबूतर हैं उस हिसाब से आपने उतनी उसमें मिकदार में डालनी है कि इजीली उसके भोरे बन जाए। और आप कच्ची पक्की रोटी पका के, आटे में नहीं ये डालनी, कच्ची पक्की रोटी पका के ये जो आपने बनाई होगी, इसकी आपने उसमें चम्मच मिकदार के ऐड करके उन्हों के भोरे करके आपने डालने हैं उन्हों को। एक तो ये बेटा ये, और दूसरी एक और चीज़ मैंने आपको बतानी है कि बहुत ज़्यादा लोग मेरे से आजकल कह रहे हैं कि जेठ वाले कबूतरों के भी पर खींचने चाहिए कि नहीं खींचने चाहिए। बेटा, इस साल का जो जेठ गुजरे है ना, बहुत सालों बाद इस किस्म का जेठ आया है। वसाख, इस साल का वसाख ऐसा था जो तपे हुए जेठों से भी ज़्यादा ख़तरनाक था। लोगों के खुडे खाली हो गए थे और कई बड़े बड़े उस्तादों ने बाजियाँ बराबर कर ली थी, कईयों ने हाथी दे दी थी। मैं किसी का नाम नहीं लेता बेटा। जो कबूतर, अब ये आप सोच लें और समझ लें बेटा, एक कबूतर जेठ का अच्छा कबूतर जो 6 बजे का और 7 बजे का बैठने वाला हो, या 5 बजे का भी बैठने वाला हो, तपे मौसम में 4 बजे का 5 बजे का भी टाइम बहुत टाइम है, बहुत टाइम है। जो आपका एक दफ़ा एक कबूतर 4 से ऊपर टाइम का बनता ना जेठ का, बेटा वो 100 कबूतर ज़ाया करके बनता है। आप 100 कबूतर छोड़ते हैं, 100 बच्चा छोड़ते हैं, उन्हों में से एक वो निकलता है जो ऐसे करता है। तो आप ज़रा सी, बेटा कबूतर बेजुबान है, तबीयत उनकी ख़राब भी होती है। हमको वो अपनी ज़ुबान में बता तो नहीं सकते कि हमारी तबीयत ख़राब है, हम उन्हों को निकाल के उड़ा देते हैं। अगर उनकी तबीयत ख़राब हो और वो कहीं पे गिर जाए तो हम उनको गालियाँ देनी शुरू कर देते हैं। तो बेटा, ये ऐसे आप ना किया करें। जो आपका जेठ का कबूतर 4 बजे के बाद का बैठा हुआ है, मेरा मशवरा आपको ये है, आप उसको असू में उड़ाने की कोशिश ना करें, क्योंकि एक तो असू का मौसम ठंडा है और दूसरा 1 घंटा टाइम कम है। जो जेठ में 8 बजे तक या पौने 8 बजे तक कबूतर बैठ जाता है, असू में 6 साढ़े 6 बजे के बाद अंधेरा होना शुरू हो जाता है, तो वो कबूतर घर नहीं बैठेगा और अच्छा कबूतर होगा। आप उसको हाथ में भी आजकल ना पकड़ें, आप उसको सरसों थोड़ी सी डालते रहें, उन्हों को अभी बाहर ना निकालें। जब वो, अगर तो आप उन्हों के पर खींचेंगे
ایک تو وہ اب جیٹھ والے کبوتر جو ہیں برساتوں میں نہائے ہوں گے تو انہوں نے اپنی 4 5 پر پھینک دیے ہوں گے، نئے پر آ رہے ہوں گے۔ باقی کے جو پر ابھی نئے نہیں آ رہے، آپ انہوں کو کھینچنے کی کوشش نہ کرنا، میرا مشورہ یہ ہے۔ آگے آپ کی مرضی، جو آپ قدرتی انہوں کے پر آنے دیں، آہستہ آہستہ کر کے وہ پر پھینکیں گے۔ جب وہ اکتوبر میں یا نومبر میں اگر انہوں نے سارے اپنے پر صاف کر لیے تو آپ انہوں کو کبھی کبھی موٹا دانہ دے کے اکیلے کو، جب آپ نے دیکھا ہے کہ موسم ٹھیک ہے، آپ کا اچھا کبوتر ہے، آپ اکیلے کبوتر کو باہر نکال دیں، اس کو تھوڑے سے گیڑے دے دیں، پھر باہر نکال دیں، پھر تھوڑے سے اس کو گیڑے دے دیں۔ سردیوں میں کبوتر کو آپ اگر جیٹھ والے کو اڑائیں گے تو اگلے جیٹھ میں انہوں کا رزلٹ اچھا آئے گا۔ جو سردیوں میں کبوتر اپنی مرضی سے اڑتا ہے، گرمیوں میں کبوتر اپنی مالک کی وجہ سے اڑتا ہے۔ اور بیٹا اب اور 15 دن تک بارشیں تو ہو رہی ہیں، موسم بھی ٹھیک ہو رہا ہے، کھڈے آپ صاف کرتے رہیں، روز کھڈا صاف کریں، بارش آئے اور ان کو کبوتروں کو نہلائیں، اور 15-20 دن تک بیٹا اب خیر سے اللہ کا نام لے کے جوڑے لگا دیں۔ آج کل انہوں کو تھوڑی سی سرسوں اور مونگی یا بہت مہنگی ہو گئی ہوئی ہے، ہم تو مونگی بھی ڈالتے ہوتے تھے، مجھ کو مونگی تھوڑی سی مل جاتی ہے کیونکہ جو خراب ہوتی ہے وہ فرید بیٹا میرا مجھ کو دے دیتا ہے۔ تو آج کل انہوں کو سرسوں، مونگی، بریک مکئی، باجرہ، کالے چنے اور گندم، تھوڑی زیادہ نہیں۔ بہت لوگ آج کل کشمیر کے، آزاد کشمیر کے یا KPK کے لوگ مجھ کو کہہ رہے ہیں کہ ہم ذمہ دار ہیں، گندم ہماری اپنی زمین کی ہوتی ہے، ہم نے اس کو دوائی بھی نہیں لگائی ہوتی، ہم کبوتروں کو ڈال رہے ہیں تو کبوتر ہمارے کمزور ہو رہے ہیں۔ بیٹا اس میں کبوتروں کا قصور نہیں ہے، گندم کا قصور ہے۔ اگر آپ اپنے کبوتروں کو صرف گندم دیں گے تو بیٹا کبوتر کمزور ہوں گے۔ آپ انہوں کو تھوڑی گندم دیں، گندم تھوڑی، آپ ریشو میں آپ کو بتا دیتا ہوں، 20 کلو باجرہ، 5 کلو گندم اور 5 کلو کالے چنے، یہ ساری چیزیں، اور اگر آپ کو مونگی مل جائے 5 کلو سرسوں اور مونگی 2-4 کلو، یہ ڈال کے یہ ریشو سے آپ کبوتروں کو دیں بیٹا، تو کبوتر بھی آپ کے ٹھیک رہیں گے۔ اور آج کل کوشش کریں کہ کبوتروں کو زیادہ سے زیادہ ہاتھ میں نہ پکڑے، کیونکہ انہوں کے کریز ہوتے ہیں، وہ کبوتر آج کل تکلیف میں ہوتے ہیں، اور جب آپ کبوتر کو پکڑتے ہیں تو جب لنگڑے آدمی کو چلائیں گے تو ایک ٹانگ پہ اس کا وزن پڑے گا تو اس کو تکلیف ہوگی، ویسے ہی کریز والے کبوتر کو بھی آج کل تکلیف ہوگی۔ اور جو جوڑے آج کل آپ کے کریز کھا کے صاف ہو گئے ہوئے ہیں، کیونکہ کریز جو ہوتی ہے نا بیٹا، یہ ضروری نہیں ہوتی کہ پروں کی ہو، کریز منہ کی بھی ہوتی ہے، کریز گردن کی بھی ہوتی ہے، کریز سر کی بھی ہوتی ہے، کریز آنکھوں کے پاس کی بھی ہوتی ہے۔ تو جو اوپر کے منہ کی کریز ہوتی ہے نا بیٹا، وہ کبوتر یا کبوتری جوڑے کم ہوں گے، اور اگر جوڑے ہوں گے بھی تو وہ بیٹا انڈے نہیں دیں گے، انڈے تھوڑا سا لیٹ دیں گے۔ آپ ان کو جوڑوں کو لگا چھوڑیں بیٹا، اور اللہ خیر کرے۔ میرا واٹس ایپ نمبر وہی ہے۔ اس دفعہ مجھ کو کمنٹس بہت اچھے آئے ہیں، آپ کی بڑی مہربانی۔ 1-2 نے کمنٹس مجھ کو ایڈورس بھی دی ہیں، پر میں نے انہوں کو جواب دے دیا ہے، کوئی فرق نہیں پڑتا مجھ کو۔ اس دفعہ میرا
58 کمنٹس آئے ہیں. آپ کی بڑی مہربانی بیٹا. اور خدا حافظ. میرا واٹس ایپ نمبر بھی وہی ہے جو میرا موبائل نمبر ہے 032246544089. یہی میرا موبائل نمبر ہے اور یہی میرا واٹس ایپ نمبر ہے. رات کو 9 سے 10 بجے 10:30 بجے تک آپ میرے سے رابطہ کر لیں بیٹا. خدا حافظ.